तीन इश्यूज़ के ऊपर बात करूँगा। एक, कल जो अरशद शरीफ साहब के हवाले से बेगम सफदर ने हस्बे रवायत जो उनकी बचपन से लेके अभी 55 तक एक आदत है कि उन्होंने कोई ना कोई ऐसी हरकत करनी होती है कि जिससे ज़िल्लत, रुसवाई, जग हसाई उनके खाते में आती है, और सिर्फ उनके खाते में नहीं आती बल्कि उनके ख़ानदान के खाते में भी आती है और उनकी सियासत के खाते में भी आती है। ये उनकी जनाब जिसे कहते हैं ना कि डिफेक्ट है उनकी पर्सनैलिटी के अंदर, और ये टेक्निकल डिफेक्ट है कि उन्होंने बाज नहीं आना होता। इस किस्म का झूठ, फ्रॉड, फ्रेब और सोसाइटी की एथिक्स और वैल्यूज़ के बरखिलाफ़ इस किस्म की हरकत और कलमात, ये उनकी आदत सानिया है। लेकिन कल जो उन्होंने हरकत की, पूरी पाकिस्तानी कौम का दिल दुखा हुआ है। अरशद शरीफ साहब के नज़रियात से या व्यूज़ से कोई हक में हो या मुखालफत में हो, लेकिन पूरी 22 करोड़ आवाम इस बात के ऊपर मुत्तफिक है कि पाकिस्तान के उस नडर सहाफ़ी, उस दिलेर सहाफ़ी के ऊपर जो जुल्म और जबर हुआ है वो पूरी पाकिस्तानी कौम अपने ऊपर महसूस कर रही है। ऐसे आलम के अंदर बेगम सफदर ने जो ट्वीट किया और फिर 100 छितर और 100 प्याज खा के उसको फिर डिलीट किया, पहले ट्वीट किया फिर 100 छितर और 100 प्याज खा के उसको डिलीट किया, उससे उसने ये साबित कर दिया कि वाक़तन बेगम सफदर की पाकिस्तान तो क्या पूरी दुनिया जहां में कहीं इज्जत नहीं है। ये उसने साबित कर दिया। हम उसकी पुरजोर मज़म्मत करते हैं, और मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून और शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज इसकी सियासत को जितना नुकसान हस्बे साबिक इस एक ट्वीट और डिलीट ने पहुँचाया है, शायद किसी और एक्ट ने पहुँचाया हो। दूसरा इशू, आज से 2-3 दिन पहले लाहौर के अंदर बिला वजह भुट्टो और आज़म नज़ीर तारण वज़ीर कानून और हकूमती क़यादत की मौजूदगी के अंदर जो पाकिस्तान के रियासती अदारों के ख़िलाफ़ नारेबाजी और पाकिस्तान के रियासती अदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ कलमात, जुमलात और नारे जो लगाए गए, मैं ये समझता हूँ कि इंतहाई मुज़म्मत के काबिल हैं। मैं पाकिस्तान के अरबाब बस्तो कुशात से गुजारिश करूँगा और मुतालबा करूँगा, क्या कानून FIA का कानून सिर्फ शहबाज गिल के लिए है? क्या FIA का कानून सिर्फ आज़म स्वाति साहब के लिए है? क्या FIA का कानून सिर्फ PTI के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के लिए है? क्या FIA का कानून PTI से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए है? ये लोग के जिन्होंने बरमला पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान के रियासती अदारों और पाकिस्तान की एजेंसीज उनके हवाले से नफ़रत उगली है, क्या इनका भी कोई जनाब मुंह के ऊपर कोई लकीरें आएंगी, कोई हल्के फुल्के करंट इनको भी लगेंगे कि इनके भी बूथे जो है वो सुझेंगे? क्या इनकी ज़िंदगी भी कोई अजीरन की जाएगी? मेरा मुतालबा ये है कि बिला वजह भुट्टो को सिर्फ माफ़ी नहीं मांगनी, वो एक इंतहाई ज़िम्मेदार पोस्ट के ऊपर हैं, उन्हें चाहिए कि वो फिलफोर रिज़ाइन दें और उनसे रिज़ाइन लिया जाए। पाकिस्तान की आवाम मुतालबा करती है कि फिलफोर बिला वजह भुट्टो वज़ारत ख़ारजा से जो है वो रिज़ाइन दें। तीसरी और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसके लिए आज हम यहाँ पर मीडिया टॉक कर रहे हैं, कल साबिक वज़ीर आज़म, पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम के दिलों की धड़कन और पाकिस्तान के तकरीबन 90 लाख से लेके 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानी, उनके दिलों की धड़कन इमरान खान साहब ने बिल आखिर परसों तारीख को लॉन्ग मार्च की कॉल दे दी है। मैं PTI का एक तीसरे लेवल का कारकुन होने के नाते से, और हम सब यहाँ पर हसनैन बहादुर राशिक साहब, सैमुअल बिल्लू साहब और हम सब लोग इस बात का ऐलान और इयादा करने आए हैं कि सुलह हो कि जंग हो, इमरान खान के संग हो, सब हमें पसंद है, खून हो कि रंग हो। और हम इस बात का अज़म और इयादा करने भी यहाँ पर आए हैं कि लॉन्ग मार्च के हवाले से इमरान खान साहब ने इस पाकिस्तान की खातिर, पाकिस्तान की तामीर व तरक्की की खातिर, पाकिस्तान की बका की खातिर, पाकिस्तान को ग़ुलामी से निकालने की खातिर, पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी देने की खातिर जो कॉल दी है
اس پہ انشاءاللہ 22 کروڑ پاکستانی کہے گا کہ اے وطن تو نے پکارا تو لہو کھول اٹھا، تیرے بیٹے تیرے جانباز چلے آتے ہیں۔ انشاءاللہ پورے پاکستان سے، ہر شہر، ہر بستی، ہر گوٹھ، ہر گاؤں، ہر محلے، ہر علاقے سے، ہر صوبے سے، ہر ریاست سے، گلگت بلتستان سے، چترال سے، کشمیر سے، ہر جگہ سے انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ اپنے گھروں سے نکلیں گے۔ بچے بھی نکلیں گے، جوان بھی نکلیں گے، بوڑھے بھی نکلیں گے، ضعیف بھی نکلیں گے، عورتیں بھی نکلیں گی، کسان بھی نکلے گا، مزدور بھی نکلے گا، تاجر بھی نکلے گا، وکیل بھی نکلے گا۔ ہر مکتبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد عمران خان صاحب کی کال پہ انشاءاللہ جمعے سے جناب سارے لوگ اپنے گھروں سے اسلام آباد، راولپنڈی کی طرف رخ کریں گے۔ کس مقصد کے لیے؟ عمران خان صاحب نے اپنی ذات کے لیے یہ کال نہیں دی، عمران خان صاحب نے NRO لینے کے لیے یہ کال نہیں دی، عمران خان صاحب نے اپنے اوپر ہونے والے پرچوں کو ختم کرنے کے لیے کال نہیں دی، عمران خان صاحب نے اپنے اوپر ہونے والے اربوں کھربوں روپے کے کرپشن کے وہ کیسز کے جو پاکستان کے ادارے 4 6 8 سال لگا کر کروڑوں اربوں روپے میرے اور آپ کے ٹیکسوں کا پیسہ لگا کر ثابت کر چکے ہیں کہ جناب یہ زرداری کے، یہ بلاول زرداری کے، یہ حمزہ شہباز کے، یہ شہباز شریف کے، یہ بیگم صفدر کے، یہ نواز شریف کے، یہ سناب ان کی کرپشن ہے۔ اس طرح کوئی اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے انہوں نے کال نہیں دی۔ عمران خان صاحب نے اپنی آل اولاد کو وزیر اعظم بنانے کے لیے یا پاکستان کا حکمران بنانے کے لیے کال نہیں دی۔ عمران خان صاحب نے کال دی ہے مولانا محمد علی جوہر کی اس آزادی اور حریت کی سوچ کو سامنے رکھتے ہوئے کہ جینا ہے تو سینہ تان کے جینا ہے اور ایک آزاد قوم اور ملک کے طور پہ جینا ہے۔ عمران خان صاحب نے کال دی ہے تو علامہ اقبال کی اس سوچ کی خاطر کہ غافل نہ ہو خودی سے کر اپنی پاسبانی، شاید کسی حرم کا تو بھی ہے آستانہ، اس سوچ کے تحت جو ہے وہ کال دی ہے۔ عمران خان صاحب نے قائد اعظم محمد علی جناح کہ جنہوں نے پاکستان کی کروڑوں مسلمان عوام کو بر صغیر کے اندر انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے لیے ایک سوچ اور فکر دی تھی، آج کالے انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے لیے اور عالمی طاقتوں اور ملک دشمن طاقتوں کی چرنوں پہ بیٹھنے والے حکمرانوں سے آزادی دلانے کے لیے کال دی ہے۔ عمران خان صاحب نے ان حکمرانوں سے آزادی دلانے کے لیے کال دی ہے جنہوں نے پاکستان کی 22 کروڑ عوام سے جینے کا حق بھی چھین لیا ہے اور مرنے کا حق بھی چھین لیا ہے، پاکستان کی عوام کو رہنے کا حق بھی چھین لیا ہے۔ عمران خان صاحب نے اس مقصد کے لیے کال دی ہے کہ 44% مہنگائی کی وجہ سے نہ غریب کی زندگی سکھ کے ساتھ ہے، نہ مڈل کلاس کی زندگی سکھ کے ساتھ ہے، نہ امیر کلاس کی زندگی جو ہے وہ سکھ کلاس کے ساتھ ہے۔ آج عمران خان صاحب نے پاکستان کو ایک حقیقی نیا پاکستان، جرت والا پاکستان، ہمت والا پاکستان، ولولے والا پاکستان اور ترقی یافتہ پاکستان، معاشی ترقی والا پاکستان، ایکسپورٹ لیول کے اوپر ایک اپنا عبور رکھنے والا پاکستان، امپورٹس کو ڈیکریز کرنے والا پاکستان، فارن ریمیٹنس کو بڑھانے والا پاکستان، آپ کی پاکستان کے اندر لوگوں کے پاسپورٹ کی عزت اور وقار دلانے والا پاکستان، یہ پاکستان جناب دینے کے لیے عمران خان صاحب نے اس لانگ مارچ کی کال دی ہے اور مجھے یقین ہے 100% انشاءاللہ پورے پاکستان سے لوگ اس کے اوپر لبیک کہیں گے۔ ہم تمام MNA MPA PTI کی پہلے لیول کی، دوسرے لیول کی، تیسرے لیول کی قیادت اور عام عوام اس کے اندر اپنا پورا حصہ ڈالیں گی اور ہم کسی قسم کی کوئی توڑ پھوڑ، کسی قسم کی کوئی نیگیٹیوٹی کے لیے نہیں، یہ ہمارا جمہوری حق ہے، ہمارا آئینی حق ہے، ہمارا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے۔ اس رائٹ کو پورا کرنے کے لیے انشاءاللہ عمران خان صاحب کی قیادت میں یہ مارچ شروع ہوگا پرسوں اور کامیابی کے اوپر جا کے منطبق ہوگا، کامیابی کے اوپر جا کے متفق ہوگا کہ ہم نے الیکشن کی ڈیٹ لینی ہے، کیونکہ نیا الیکشن فریش مینڈیٹ ہی پاکستان کو تمام مسائل سے جو وہ چھٹکارا دلا سکتا ہے۔ حسنین بہادر صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں صرف 2 آپ کی خدمت میں گزارشات کروں گا۔ آج سے کچھ دن پہلے آنریبل جو ہمارا الیکشن کمیشن ہے اس نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو 1 سیٹ سے نااہل کیا۔ آپ نے آپ کے چینلز پورے صوبے اور پورے ملک بھر کے اندر ہیں۔ میں اس وقت ملتان روڈ پر تھا۔ آپ یقین کیجئے کہ لمحوں کے اندر پورا ملک بند ہو گیا۔ عمران خان نے کسی کو کال نہیں دی، کیا فیصلہ آیا، کہاں سے آیا۔
میں صرف اپوزیشن کو اور وہ لوگ جو عمران خان کی آواز کو دبانا اور دیوار سے لگانا چاہتے ہیں ان کو ایک اپیل اور ایک گزارش کروں گا کہ آج پاکستان ایک ڈیفائننگ مومنٹ میں سے گزر رہا ہے. بغیر کال کے میرا 80 سال کا باپ راجن پور کے اندر سڑک کے اوپر روڈ بلاک کیے ہوا تھا. میرا باپ بہت روایتی پولیٹیشین ہے, وہ بہت سالوں سے سیاست کر رہا ہے, وہ کبھی سڑکوں کے اوپر نہیں آیا تھا. تو میں نے کہا سب سے پہلے میں راجن پور کی خبر لوں, تو مجھے سوشل میڈیا کے اوپر نظر آیا کہ میرے والد صاحب سڑک بلاک کیے ہوئے اور ٹائر جلوانے والوں کے ساتھ تھے. عمر ان کی کتنی ہے؟ 82 سال. کسی نے ان کو نہیں کہا. تو میری پھر یہ سب کچھ قدرت کر رہی ہے, ہر ایک نے فوت ہونا ہے. ارشد شریف نے تا حیات زندہ نہیں رہنا تھا, ارشد شریف کو بھی ایک دن اوپر ضرور جانا تھا. ارشد شریف کا جو بے ایمانہ قتل ہوا ہے اور اس کے اوپر جس طریقے سے لیڈرشپ جو کہ مختلف خیالات رکھتی ہے انہوں نے ٹویٹس کیے ہیں, تو میں آپ کو بتا رہا ہوں میرے ذہن کے اندر جب میں نے وہ ٹویٹ پڑھا تو میرے ذہن میں کیا نام آیا؟ میرے ذہن کے اندر نام ہندا کا آیا, جو ہم بچپن میں ایک کہانی پڑھتے تھے کہ حضرت امیر حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا کسی نے. یعنی اللہ تعالیٰ یہ سارے کام اپوزیشن سے کروا رہا ہے اور موجودہ حکومت سے کروا رہا ہے. جو لوگ ملک کے لوگوں کا کلیجہ کاٹتے رہے ہیں اب وہ آہستہ آہستہ ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں لوگوں کے سامنے. تو میری کمٹمنٹ ہے عمران خان صاحب کے ساتھ. ہمارا ضلع فلڈ زدہ ضلع ہے اور آج میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارا ضلع راجن پور اس لانگ مارچ میں اس طریقے سے پارٹیسپیٹ کرے گا جس طرح وہ ضلع کریں گے جہاں پر فلڈ نہیں آیا ہوا. اگر ہمارے جیسے ضلع کے اندر لوگوں کے یہ جذبات ہیں تو آپ سوچ لیجئے کہ جو باقی اضلاع ہیں وہاں پر لوگ کتنے بے چین ہیں اپنے آپ کو حقیقی آزادی دلانے کے لیے اور غلامی کی یہ جو سوچ کی زنجیریں ہیں ان کو توڑنے کے لیے. چوہان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ ترجمان وزیر پنجاب ہیں اور ترجمان وزیر پنجاب ہونے کی حیثیت سے چودھری فیض لائی ہیں, تو کہاں سے شرکت کریں گے لانگ مارچ میں؟ لبرٹی سے خان صاحب کے ساتھ ہوں گے یا ان کا کوئی اور پلان ہے؟ بہت اچھا سوال پوچھا جی آپ نے. سوال ہمیشہ آپ بڑے بڑے لوگوں کے حوالے سے ہی پوچھتے ہیں, چھوٹے حوالوں سے کبھی بھی عمران بھٹی صاحب سوال نہیں پوچھتے. انشاءاللہ چودھری پرویز لائی صاحب دامے درمے سخنے بزرگ ہونے کے باوجود, ادھیڑ عمر ہونے کے باوجود انشاءاللہ پوری صلاحیتوں کے ساتھ, پورے جذبے کے ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور عمران خان صاحب کی پالیسی اور عمران خان صاحب کی اسٹریٹجی کے مطابق انشاءاللہ پرفارم کریں گے. چوہان صاحب یہ بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد جو عمران خان کے سیاسی کردار کے اوپر ایک دبا لگا ہے وہ نااہلی کا دبا کس طرح سے دھل پائے گا؟ کیا یہ لانگ مارچ اس میں کوئی کارآمد ثابت ہوگا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اطہر من اللہ صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں انہوں نے اپنی رولنگ کے اندر کلیئر کر دیا یہ ایک دفعہ کی جناب نااہلی ہے, ختم, بس کیس ختم ہو گیا, فنش ہو گیا. اگلا جو قرم ایجنسی کا الیکشن ہے اس کے اندر جناب وہ الیکشن لڑیں گے, وہاں پہ ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہوں گے. تو اصل میں نون لیگ کے جو ہمارے پٹواری ہیں ان کو سمجھ دیر میں آتا ہے. یہ وقت سے پہلے ہی جناب دونوں ہاتھ اوپر کر کے اور ایک ٹانگ اونچا کر کے جناب لڑیا ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. جب اس کا انگلش سے اردو ترجمہ ہوتا ہے یا انگلش سے عربی ترجمہ ہوتا ہے تو پھر ان کو سمجھ میں آتا ہے. جیسے وہ پاناما کا جو پہلا فیصلہ آیا تھا جس میں جے آئی ٹی بنی تھی اور اس میں جناب وہ خواجہ آصف, دانیال چودھری, سعد رفیق, ساری دنیا کے سامنے ہے وہ ان کی فوٹو کے دونوں ہاتھ اوپر اور ایک ٹانگ اوپر کر کے جناب لڑیاں ڈال رہے تھے. اور میرے خیال انہوں نے بھیجا قطری سفارت خانے کو, تو 3 گھنٹے بعد جناب اس کا ترجمہ آیا کہ حاذا فیصلۃ شدید چھتر کثیر ظلم عظیم. اس کے بعد ان کے چہرے لٹک گئے تھے. تو ان کو سمجھ دیر میں آتی ہے جناب. وہ پہلے تو بڑے خوش ہوئے, بعد میں پتہ چلا یار یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یہ بھی جو ایک دفعہ کا ہوا ہے یہ انشاءاللہ لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر وہ بھی نیل اینڈ وائٹ ہو جائے گا. اچھا, رانا ثناء اللہ صاحب نے دھمکی دی ہے. جوان صاحب کے رانا ثناء اللہ نے متعدد بار کہا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف لانگ مارچ لے کے اسلام آباد آتی ہے تو ہمارے پاس معجون بھی ہیں اور ڈنڈے بھی ہیں ہمارے پاس. اگر کوئی معاملہ ہوا تو پھر کیا لاہے عمل اختیار کریں گے؟ وہ حکیم ہیں. میں نے آج صبح ایک لیڈنگ ٹی وی چینل کے مارننگ شو میں یہ کہا, آج اس میڈیا ٹاک کے اندر دہرا دوں. اس نے کہا جی جیسے ہم نے 25 مئی کو سبق سکھایا تھا, میں برملا اعتراف کرتا ہوں 25 مئی کو ہم نے سبق سیکھا تھا
28 अक्टूबर को हाजी राना सनाउल्लाह साहब दामद बरकातुहू आलिया मज़ल्ला अलैह साहब जो है वो सबक सीखेंगे, ये सुन लें। और उनके क्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ चेरी ब्लासम भी बड़ा सबक सीखेंगे 28 तारीख को। इब्तदाए इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए अब होता क्या है। हर दिन ईद और हर रात शबरात नहीं होती। हाजी राना सनाउल्लाह साहब ते तुसी भी फैसला कर लो कि इस्लामाबाद तो खिसकना है तो किस तरह खिसकना है, हेलीकॉप्टर के जरिए खिसकना है या किसी त्यारे के जरिए से आपने भागना है, ये ज़रा फैसला कर लो। इंशाल्लाह पूरी पाकिस्तानी कौम जब आएगी ना, जब फैज़ाबाद और कश्मीर हाईवे और दाएं बाएं से सारे जनाब लाखों की तादाद में पाकिस्तानी पाकिस्तान का झंडा उठा के जीवे जीवे पाकिस्तान, राज दुलारा पाकिस्तान, आंख का तारा पाकिस्तान, अव्वल व आखिर पाकिस्तान, हम सबको प्यारा पाकिस्तान का नारा लगाते हुए इमरान खान साहब की क़यादत में जब आएंगे ना, तो फिर हम इनसे पूछेंगे हरा समुंदर गोभी चुंदर बोल मेरी मछली कितना पानी, इतना इतना भी नहीं होगा, उससे ऊपर होगा। ये मुझे बता दें कि हुकूमत की तरफ से ये तासुर आ रहा है कि तशद्दुद किया जाएगा इस्लामाबाद में। पाकिस्तान का आइन और कानून इजाज़त देता है किसी शहरी एहतजाज करने का पुरअमन। PTI ने अनाउंस कर दिया है कि वो पुरअमन एहतजाज करेंगे। अगर तशद्दुद होगा तो आपका राय अमल क्या होगा? आपने खुद सवाल करके और बड़ा अच्छा जवाब उसमें दे दिया कि आइन और कानून हमें इजाज़त देता है आज़ादी इजहार राय और जमहूरी रवायात, आइनी रवायात हमारा राइट है। 3.5 साल ये धरने करते रहे, लॉन्ग मार्च करते रहे। ये चरखा काटने के लिए आते थे या बैंगन लेने के लिए आते थे जनाब इस्लामाबाद, या आम चूपने के लिए आते थे, किस मकसद के लिए आते थे? हम तो उनको फैसिलिटेट करते थे, हम तो उन्हें कंटेनर देते थे, हम तो उनके लिए जनाब खान साहब ने एक दफ़ा तो खुद मौलाना फजल रहमान साहब का जो लॉन्ग मार्च आया हुआ था एक दफ़ा, उन्होंने भी 2-2 निकाले, उसने बिलावल जरदारी ने बिला वजह भुट्टो ने भी 2-2 निकाले। हमने तो नहीं किसी को रास्ता रोका, तो हमारा राइट है पहली चीज़। दूसरी चीज़, मेरी सारी ज़िंदगी धरने एजिटेशन पॉलिटिक्स में गुजरी है। 50,000 बंदा, सिर्फ 50,000। मैं कहता हूँ रावलपिंडी आ गया तो दुनिया की कोई ताकत भी जो है उसका रास्ता नहीं रोक सकती। यहाँ तो लाखों लोग आएंगे इंशाल्लाह, लाखों। तो इंशाल्लाह ना कोई गोली ना कोई गाली, शेलिंग मेलिंग हल्की फुल्की कर लेंगे जना, जुनैद सफदर की जना मेहंदी की याद ताज़ा करने के लिए वो कर लें जना, जो इन्होंने दिल पशोरी करनी है। लेकिन जनाबे वाला इस दफ़ा इलेक्शन की तारीख लिए बगैर यहाँ से इंशाल्लाह वापस नहीं जाएंगे। तो ये बता दें कि सियासी जद्दोजहद से आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में कोई हुकूमत नहीं गई, आपके पास क्या फार्मूला है कि आप ये सियासी जद्दोजहद बता दें? मेरा ख्याल है कि 5 नवंबर 1996 को बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की हुकूमत गई थी। काजी हुसैन अहमद साहब के 2 धरने 24 जून 1996 और 27, 28, 29 अक्टूबर 1996 उसके ज़रिए से गई थी। मेरा ख्याल है कि उससे पहले भी कौमी इत्तेहाद की जो 77 की तहरीक थी उसकी सूरत में जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब गए थे इक़्तिदार से। ये नहीं आप कह सकते, ये दोनों चीज़ें हैं, 50-50 है। लेकिन बात यह है कि आपका अज़्म क्या है। इमरान खान साहब का अज़्म हमने अभी मैंने और हुसैन साहब ने पूरा जनाब मीडिया टॉक करके हमने बताया है कि हम कोई अपने ऊपर पर्चे जो हुए हैं करप्शन के, कोई उसको माफ़ करवाने के लिए या NRO 1 या NRO 2 लेने नहीं आ रहे। हम तो मुल्क बचाने आ रहे हैं। जब मुल्क बचाने आ रहे हैं तो एक बात याद रखिएगा, कामयाबी जो है ये नहीं होती कि आपको आपकी मतलब का जब मकसद मिल गया। कामयाबी ये होती है कि आप हक के ऊपर खड़े होके आपने अपना हक अदा कर दिया, उसको कामयाबी कहते हैं। आखिरी सवाल, कितने लोग जो है आप लाएंगे, तो दावा करें कितने लोग? 10 लाख, 20 सर लाख, 50 लाख? इंशाल्लाह 10 लाख से ज़ायद अफराद KPK, पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से आएंगे। बहुत शुक्रिया। सबसे बड़ी कवरेज, सबसे बड़े पैनलिस्ट, हमने तो बड़ी
PMLN کے وار سہے, وہ بھی بلا وجہ. سب سے زیادہ رپورٹرز. الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی انتظامات اتنے اچھے طریقے سے نہیں کیے گئے. بول کی روایت, سب سے پہلا نتیجہ. اہم خبر ہے بہاول نگر بھی کپتان کا, PTI کامیاب, مکمل غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ صرف بول نیوز پر. لمحہ با لمحہ الیکشن کی خبر صرف بول پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.